बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हफ्ता है और आज फिर मेरे बच्चों की क्लास है फ़ुटबॉल की। तो सुबह सवेरे माशाल्लाह बहुत अच्छा दिन है चढ़ा। तो फिर बाद में ये क्लाउड आ गए, फिर बच्चों को फ़ुटबॉल के लिए लेके गए और अल्हम्दुलिल्लाह सारा टाइम बिज़ी ही जाता है। पहले जुमा बहुत बिज़ी होता है, जुमे की प्रे के लिए जाते हैं और फिर हफ्ता भी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बिज़ी जाता है। आप ये देख सकते हैं, ये एप्पल ट्री है जो मेरी अम्मी ने 2016 में लगाई थी और फल से ये भरपूर है और थैंक्स गॉड बहुत ही ज़्यादा इस पे फूल लगे हुए हैं। और जब ये फल बन जाता है, एप्पल्स बन जाते हैं, रॉयल गाला एप्पल्स खट्टे मीठे से होते हैं, बहुत ही रेड कलर के होते हैं, तो ये सारी नीचे को लटक जाती है। अब तो ये ऊपर को फूल नज़र आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी हम पहुंच चुके हैं फुटबॉल ग्राउंड में और बच्चों ने थोड़ी सी पहले एक्सरसाइज करनी होती है, बाइक राइड करने होते हैं। बाइक राइड करने के बाद वो बच्चे फिर वहाँ पर थोड़ी वो एक्सरसाइज करवाते हैं। अभी आप देखेंगे थोड़ी देर में वो एक्सरसाइज करेंगे, फिर वो फुटबॉल खिलाते हैं और बच्चे फिर भूख लगी होती है, उनके लिए सैंडविच वगैरह आप बना के ले जाएं, जूस वगैरह फ्रूट वगैरह लेके चले जाएं और उनको खाने पीने को कुछ लिए लेके दें, खिला लें, फिर उनको घर में लेके आएँ। क्योंकि हमारे घर के पास ही है, हम वो करके चले जाते हैं। लोग तो दूर दूर से गाड़ियों के साथ आते हैं वहाँ पर, और फिर पार्किंग का भी प्रॉब्लम होता है, मसला होता है। बच्चे तो चाहते हैं कि बस गाड़ियाँ ही हों तो गाड़ियों पे आए जाएं, तो लेकिन हम कोशिश करते हैं कि अगर मौसम ड्राई है, ज़्यादा बारिश वगैरह नहीं हो रही, तो फिर ये है कि आप वो करके चले जाएं। अगर बारिश हो रही है, सर्दी ज़्यादा है, ठंड है, तो फिर आप ना बच्चों को गाड़ी पे बेशक ले जाएं, क्योंकि बच्चों ने फिर फुटबॉल भी खेलना होता है और फिर वो बहुत ज़्यादा थक जाते हैं। तो छोटे बच्चों से ये 3 किस्म के फ़ुटबॉल ग्राउंड्स हैं। यहाँ पे एक बच्चे हैं जो 16 साल से ऊपर के हैं और 25 साल तक के ग्रुप है। 16 से 25 साल का ग्रुप है जिसमें बच्चे फ़ुटबॉल खेलते हैं, और एक ग्रुप है जिसमें जो बच्चे हैं वो 5 साल से 13 साल तक, 12-13 साल तक ये ग्रुप है, और एक बड़े अडल्ट का ग्रुप होता है। तो इस तरह ये 2-3 ग्रुप होते हैं और आपके बच्चों की एज के हिसाब से वो अपनी अपनी एज के हिसाब से खेलते हैं। तो जो खेल कूद होती है, ये एक्सरसाइज अच्छी होती है बच्चों के लिए, हेल्थी फिट रहने के लिए और उनका दिमाग और जिस्म के एक्सरसाइज के लिए। इसलिए कोशिश यही करते हैं कि बच्चे थोड़ी खेल कूद में हिस्सा लें। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज थोड़ी सी सर्दी है, हवा भी ठंडी ठंडी चल रही है, तो बच्चे काफ़ी एक्साइटेड होते हैं क्योंकि इनके एक तो स्कूल के फ्रेंड्स होते हैं, एक यहाँ पे स्पोर्ट्स में भी इन्होंने अपने फ्रेंड्स बनाए होते हैं, और वो जब अच्छा खेलते हैं तो फिर एक दूसरे को शाबाश देते हैं, चेयर अप करते हैं। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा दिन रहा आज भी। तो मैं भी थक जाती हूँ बच्चों के साथ साथ। तो आपको फुटबॉल गेम पसंद है, कौन सी आपको गेम पसंद है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर हमें बता दिया करें कि आप क्या चीज़ देखना चाहते हैं और हम कैसा काम कर रहे हैं, और बच्चों को डेवलपमेंट के लिए, बच्चों की वेलबींग के लिए, बच्चों के एक्सीलेंट कैरियर के लिए फ़िट होना ज़हनी और जिस्मानी तौर पर बहुत ही ज़रूरी होता है। एक्सरसाइज भी ज़रूरी है, बच्चों की नींद भी ज़रूरी होती है।
کئی بچے ہوتے ہیں ان کے ماں باپ ان کو لیٹ رات تک جاگنے رہنے دیتے ہیں، وہ موبائلز پہ گیم کھیلتے رہتے ہیں، یا وہ جو ایکس باکس ہوتا ہے یا پلے اسٹیشن ہوتا ہے اس پہ گیمز کھیلتے رہتے ہیں، اور مائیں بھی گپے شپیں لگاتی رہتی ہیں۔ اس سے وہ اپنے ہاتھوں اپنے بچوں کا فیوچر تباہ کر رہی ہوتی ہیں۔ جتنا خوراک، پانی، فوڈ ضروری ہوتا ہے، ایکسرسائز ضروری ہوتی ہے، نیند بھی اتنا ہی ضروری ہے انسانی صحت کے لیے۔ اور بچے کو کم سے کم، جو بچے ہوتے ہیں چھوٹے 5 سال سے چھوٹے، ان کی کم سے کم 12 گھنٹے نیند ہوتی ہے، اور جو ان سے کم کے ہوتے ہیں ان کی 10 گھنٹے کی، جو 5 سال سے 8 سال 10 سال تک ہوتے ہیں ان کی 10 گھنٹے کی نیند ہوتی ہے۔ اور نیچرلی ہر جو اڈلٹ ہوتا ہے نارمل، ان کی آرام، جو بالکل سلیپ ہو، آرام کا نیند، جس میں نیند آئی ہوئی ہو، تو وہ ہوتی ہے کم سے کم 8 گھنٹے۔ 8 گلاس پانی کے پینے اور 8 گھنٹے سونا، یہ انسانی جسم کے لیے بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ لیکن کئی لوگ اس چیز کا خیال نہیں کرتے، وہ کیا کرتے ہیں کہ پھر بچے لیزی ہو جاتے ہیں، پھر ان کو کام کاج نہیں ملتا، پھر وہ پڑھائی میں بھی دھیان نہیں دیتے۔ تو بچوں کا اصل میں کوئی فالٹ نہیں ہوتا، یہ پیرنٹس کی ڈیوٹی ہوتی ہے جو غفلت برتتے ہیں۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بچے یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، پہلے آپ نے ان کو ٹائم نہیں دیا، پہلے آپ ان پر پیسہ صحیح طریقے سے سپینڈ نہیں کیا، پہلے ان کو گائیڈ نہیں کیا، تو اب پچھتائے کیا ہو، تو جب چڑیاں چگ گئیں کھیت، تو اب تو کچھ بھی نہیں نہ ہو سکتا۔ تو اس لیے جو اولاد ہوتی ہے یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہوتی ہے، اور اس امانت کو سنبھال کے رکھنا، اس کا خیال رکھنا، ان کی پرورش کرنا، ان کا خوشی غمی کا خیال رکھنا، احساسیات کا خیال رکھنا بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ ہر انسان چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو نیک اور صالح اولاد دے، اور ان کی اولاد فرمانبردار اور خدمتگار ہو۔ تو یہ کرنے کے لیے اگر آپ کے گھر میں بڑے بزرگ ہیں، یا ہمساؤں میں ہیں، یا جاننے والوں میں ہیں، تو آپ ان کی خدمت کریں۔ اگر آپ کے گھر میں اپنے ماں باپ یا بڑے بزرگ نہیں ہیں، ساس سسر نہیں ہیں، خدمت کریں۔ جب آپ کے بچے خدمت کرنا دیکھ رہے ہوں گے، تو جب آپ بوڑھے ہوں گے تو بچے بھی آپ کی خدمت کریں گے۔ اور اگر آپ باہر برڈ وغیرہ کو سیڈ ڈال رہے ہوں گے، یا وہ کوئی ہیزرڈ جو ہوتا ہے، رکاوٹ ہوتی ہے راستے میں، وہ ہٹائیں گے، تو پھر آپ کے بچے میں بھی وہ عادت ٹرانسفر ہوگی کہ ہم نے بھی یہ رفع اعمال کا کام کرنا ہے، نیکی کا کام کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا ہے۔ تو اس لیے جیسا آپ بوئیں گے ویسا آپ کاٹیں گے۔ آپ چاہتے ہیں کہ بچے آپ کے جیسے بنے، ایسے آپ رول ماڈل بن جائیں۔ اور اس رمضان کے مہینے میں، اس بابرکت مہینے میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے نوازا، اور اولاد آپ کی صحت مند، تندرستی، امان والی ہے۔ تو پھر ان کو کوشش کریں کہ تھوڑی سی پازیٹیوٹی لائیں۔ تو اتنا گریٹ فیل کرتے ہیں نا سارے بچے بھی بڑے بھی، جب سارے مل کے نماز پڑھتے ہیں، مل کے کھانا کھاتے ہیں، مل کے دعا مانگتے ہیں، اور صبح ساجرے اٹھ کے نماز پڑھتے ہیں، تو بہت ہی روحانی قسم کی فیلنگ ہوتی ہے، ہر طرف نور ہی نور ہوتا ہے۔ تو یہ لمحات جو ہیں یہ عبادت کے بہت ہی پریشس ہیں، بہت ہی قیمتی ہیں، ان کو خدا را ضائع نہ کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اپنے بچوں کا خیال رکھیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی دنیا آخرت میں کامیاب کرے گا۔ آپ نے تو کوشش کرنی ہے، ہدایت دینے والا، نیک بنانے والا، سیدھے راستے پر چلانے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے ہدایت عطا کرتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے گمراہ چھوڑ دیتا ہے۔ اور جو گمراہ ہوتے ہیں وہ تو میری طرح کے بندے شیطان کے ہتھے پپڑ بنے ہوتے ہیں، کٹ پتلی بنے ہوتے ہیں، تو شیطان ان کو خوب نچاتا ہے۔ تو اس لیے اگر ہم نے شیطان سے بچنا ہے تو اپنے نفس پر کنٹرول کرنا ہے، جو رمضان کا مہینہ ہم کو سکھا رہا ہے کہ ہم نے جو ہمارے رمضان جو ہے نا، ایسا ٹریننگ ہے انسان کی کہ انسان اگر اس کو پورے طریقے سے اس سے بھرپور فائدہ اٹھائے نا،
تو انشاءاللہ تعالی زندگی میں دنیا میں وہ بہترین انسان بن سکتا ہے. کیونکہ جو رمضان کا مہینہ ہوتا ہے اس میں انسان اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہوتا ہے. جب پیٹ میں کھانا نہیں ہوتا تو دماغ بہت اچھے سے کام کرتا ہے اور انسان کا جو ذہن صحیح سوچتا ہے وہ سیلف کنٹرول سیکھتا ہے اور اب غلط باتوں سے وہ پرہیز کرتا ہے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر. سب سے بڑا جو جہاد ہوتا ہے وہ تو جہاد بالنفس ہوتا ہے نا. اپنے آپ سے جہاد کرنا، اپنے آپ کو برائیوں سے روکنا اور نیکیوں کی ترغیب کرنی اور ڈٹ کے نیکی کرنا. تو جب انسان